السلام عليكم، ناظرين آپ دیکھ رہے ہیں عالم نیوز. تو ویر وی بگ نیوز اینڈ سیڈ نیوز ہے کہ اگر سامنے آ چکے تو بہت ہی بڑی سیلبریٹی بہت بڑی شخصیت کی آج ڈیتھ ہو گئی. تو اس کی ڈیتھ کیسے ہوئی آج ہم آپ کو سیریو بتانے والے ہیں. جی ہاں، نیوز کی اچانک بہت زیادہ طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے ہاسپٹل لے جایا گیا اور ہاسپٹل میں ڈاکٹر نے کہا نومبر تو اس کی جو ڈیتھ ہو گئی. تو یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر بہت ایسے وائرل ہونے لگی ہے جو ابھی بھی نکل کر سامنے آ چکے تو بہت سے لوگ اس ویڈیو کی پوری جانکاری لینا چاہتے ہیں. ہم آپ کو سمپل طریقے بتاتے ہیں، ہم دو ٹائپ کاپی کر رہے ہیں یا پریس کریں، وہاں پر اس ویڈیو کی پوری جانکاری آپ کو مل جائے گی. اس میں زیادہ دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئکن دبائیں، لائک کریں. تھینکس فار واچنگ، لیٹس مور اپڈیٹ. تھینک یو سو مچ.